بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آج میں آپ کو سورہ ناس اور سورہ فلق کے شان نزول کے بارے میں بتاؤں گا۔ سورہ ناس اور سورہ فلق قرآن پاک کی آخری دو صورتیں ہیں، یعنی صورت نمبر 113 اور صورت نمبر 114 ہیں۔ صورت ناس میں ایک رکوع اور 6 آیات ہیں، اس کے ٹوٹل 80 الفاظ ہیں۔ جب لبید ابن عاصم اور ان کی بیٹیوں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر جادو کیا تو اس جادو کے توڑ کے لیے یہ دونوں صورتیں نازل ہوئیں۔ ان صورتوں کو مشترکہ طور پر موزتین کہا جاتا ہے، یعنی صورت ناس اور صورت فلق کو موزتین کہا جاتا ہے۔ موزتین سے مراد وہ دو صورتیں ہیں جن میں اللہ تعالیٰ کی پناہ مانگی گئی ہے۔ یہ آخری دو صورتیں ہیں۔ ان صورتوں کی نزول کے پیچھے ایک واقعہ ہے جو کہ صحیح حدیثوں میں منقول ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب اس دنیا میں تشریف لائے تو 13 سال آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ میں گزارنے کے بعد جب آپ مدینہ طیبہ کی طرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت کی تو مدینہ منورہ میں بڑی تعداد یہودیوں کی تھی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے دو بیٹے تھے، ایک حضرت اسماعیل علیہ السلام اور ایک حضرت اسحاق علیہ السلام۔ اسحاق علیہ السلام کے بیٹے تھے حضرت یعقوب علیہ السلام، جن کا دوسرا نام اسرائیل بھی تھا۔ پہلے جتنے بھی نبی آئے تو وہ حضرت یعقوب علیہ السلام کی اولاد سے تھے، یعنی بنی اسرائیل سے تھے۔ چنانچہ بنو اسرائیل کو یہ بے حد حسد ہوا کہ آخری نبی بنی اسماعیل سے کیوں آ گئے۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر جادو ہوا تو آپ کی طبیعت بے حد ناساز ہو گئی۔ تو اس کا ذکر کچھ اس طرح ہوا کہ ایک دن حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے فرمایا کہ اے عائشہ، کچھ دنوں سے میری طبیعت ناساز تھی تو اللہ تعالی نے اس کا سبب مجھے بتا دیا ہے۔ تو روایات میں آتا ہے کہ دو فرشتے آپ کے پاس آئے، اور ایک روایت میں آتا ہے کہ دو فرشتے خواب میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور انہوں نے آپس میں گفتگو شروع کی۔ تو ایک فرشتے نے دوسرے سے کہا کہ آپ کو پتہ ہے کہ ان صاحب کو کیا تکلیف ہے، یہ کس لیے بیمار ہیں؟ تو دوسرے نے کہا کہ ان کو جادو ہوا ہے۔ تو پھر انہوں نے دوسرے نے کہا کہ ان کس نے جادو کیا؟ تو دوسرے فرشتے نے کہا کہ یہ جادو لبید ابن عاصم اور ان کی بیٹیوں نے کیا ہے۔ لبید ابن عاصم نے اپنی بیٹیوں کو جادو سکھایا ہوا تھا اور انہوں نے اس کے ذریعے جادو کیا۔ تو فرشتوں نے گفتگو کو آگے بڑھاتے ہوئے ایک فرشتے نے دوسرے سے کہا کہ یہ کیسے جادو کیا گیا؟ تو دوسرے فرشتے نے کہا کہ یہ کنگے کے ذریعے جادو کیا گیا ہے، اور اس میں کنگے کے بالوں کو بھی استعمال کیا گیا ہے۔ تو دوسرے فرشتے نے کہا کہ وہ پوچھا کہ وہ جادو ہے کہاں؟ تو فرشتے نے کہا کہ وہ جادو جو ہے وہ دیرے دروان نامی ایک کنواں ہے، اس کنویں میں اس جادو کو دفن کیا گیا ہے۔ تو یہ ساری تفصیل اللہ پاک نے دو فرشتوں کے ذریعے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بتلائی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چنانچہ اس کنویں میں پر چلے گئے تو دیکھا کہ اس کنویں کا جو پانی تھا وہ بالکل پیلا پڑا ہوا ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں سے وہ کنگا بھی برآمد کیا، اور کنگے کے اندر جو بال تھے وہ بال بھی برآمد ہوئے۔ تو اس موقع پر یہ دونوں صورتیں نازل ہوئیں۔ ان آیات میں کل 11 آیات ہیں، اور اس کنگے کے اندر جو جادو اور بال تھے اس میں ایک دھاگا تھا جس کے اندر 11 گرہیں، یعنی 11 گانٹھیں لگی ہوئی تھیں۔ تو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک آیت پڑھتے اور ایک گرہ کھول دیتے۔ اس طرح آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 11 آیات پڑھیں۔ چونکہ ان دونوں صورتوں سورہ ناس اور سورہ فلق میں کل 11 آیات ہیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک آیت پڑھتے اور ایک گرہ کھول دیتے۔ اس طرح آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 11 آیات پڑھیں اور 11 گرہیں کھول دیں۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے فرمایا
कि ऐ आयशा, ऐसा लगता है कि मैं पहले बंधा हुआ था और अब मैं आज़ाद हो गया हूँ। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम हर नमाज के बाद इन दो सूरतों को पढ़ते थे और रात को सोते वक़्त भी आप अपने हाथों पे दम करके पूरे जिस्म पर मलते थे। हज़रत आयशा सद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बयान फरमाती हैं कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम का आखिरी वक़्त करीब आया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तकलीफ़ की वजह से ना हाथ भी उठा नहीं सकते थे। चनाचे हज़रत आयशा सद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने अपने हाथों पर इन दोनों सूरतों को दम किया और दम करके अपने हाथों पर दम करने के बजाय नबी पाक सल्लम के हाथों पर दम किया और फिर हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम के पूरे जिस्म पर उन हाथों को मला। तो इससे इन दो सूरतों की अहमियत का अंदाज़ा लगाया जा सकता है। ये दोनों सूरतें काले जादू के तोड़ के लिए, हासिदीन के हसद के लिए और वसवसों से बचाव के लिए, शैतीन और जिन्नात के बचाव के लिए और जादू को ख़त्म करने के लिए बहुत ही तासीर रखती हैं। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس